नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटनानी और आप देख रहे हैं हालत हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, इब्तिदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आजकल भारत का जो जम्मू कश्मीर है, अभी तो वो सूबा नहीं रहा, उसको यूनियन टेरिटरी बना दिया गया है 2019 की 5 अगस्त को, आपको याद होगा। अब आजकल वहाँ पर इंतखाबात हो रहे हैं, इलेक्शंस हो रहे हैं, और जिसके लिए सारी पार्टियां जो हैं अपने अपने तौर पर कैनवासिंग कर रहे हैं, वर्क कर रहे हैं। इस सिलसिले में भारतीय जनता पार्टी वो भी वहाँ पर काम कर रही है, और इसके लिए भारत का जो वजीर दिफा जनाब राजनाथ सिंह है, वो वहाँ पर गया हुआ था और उसने वहाँ पर एक भाषण में ऐसा कह दिया कि आप सुनेंगे तो चौंक जाएंगे। उसने पाकिस्तान की जो अभी आईएमएफ के साथ एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी डील हुई है, इसके बारे में उसका जिक्र किया। आपको मैं बता चुका हूं पहले भी, कुछ रोज कबल शहबाज शरीफ जब न्यूयॉर्क गया था अमेरिका, यूएन जनरल असेंबली में शरीक होने के लिए, हकीकत में उसका खास जो मुद्दा था वो था आईएमएफ से ये जो एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी है, $7 बिलियन का जो लोन है ना, उसकी मंजूरी लेना, और वो उसको मिल गई। और मैंने ये भी आपको बताया था कि किस तरह वो पाकिस्तान जब वापस आया तो पाकिस्तानी भंगड़ा पा रहे थे, वाह वाह हमने तो बड़े मीर मार लिए, क्या बोलते हैं, चोटियां सर कर ली, जैसे एवरेस्ट की चोटी सर कर ली। कर्जा ले लिया है एक $7 बिलियन का। अब ये जो राजनाथ सिंह ने जब कल जम्मू कश्मीर में ये कहा कि पाकिस्तान आज 77 साल के बाद एक लोन पूरा नहीं होता, दूसरा लोन लेने के पीछे लगा रहता है। अगर वो भारत के साथ उसके ताल्लुकात अच्छे होते तो आज उसको आईएमएफ से ये लोन न लेना पड़ता $7 बिलियन का, जिसके लिए उसे जो है नाकों चने चबाने पड़ रहे हैं। मैं आपको बता दूं, ये भी आज की यानी कल की खबर है कि आईएमएफ ने जो लोन दिया है ना, अभी तो एक पैसा भी नहीं मिला, पहले $1 बिलियन मिलेगा। उसके लिए उनकी जो शराइत है और जिस पे अमल दरामद शुरू हो चुका है पाकिस्तान में, 1.5 लाख लोगों को नौकरी से निकाल दिया गया है पाकिस्तान में। पहले ही उनकी हालत क्या खराब है, उल्टा उसके ऊपर ये 6 वज़रात खत्म कर दी गई हैं, 2 वज़रात को आपस में जम कर लिया गया है, और बाकी जो पहले से चल रहा है, आपको तो इल्म है कि बिजली का यूनिट 65 रुपए का है, पेट्रोल 300 रुपया, और इस तरह जो खाने पीने की अशिया है, दूध 200 रुपए से ज्यादा लीटर का है, गोश्त मुझे जहां तक इल्म है कि तकरीबन 1500 रुपये छोटा गोश्त है। अंडे महंगे हैं, सब्जी महंगी है, प्याज, लहसुन, आलू, हर चीज जो है, क्या है कि जब आप डीजल के दाम बढ़ा देते हैं तो किराया बढ़ जाता है, तो वो किराया जो है वो कोई भी व्यापारी अपनी जेब से तो नहीं देगा, वो उस चीज के ऊपर चढ़ा लेता है, तो उसकी वजह से वो चीजें महंगी हो जाती हैं। अब ये आईएमएफ का लोन लेने के लिए ये सब कुछ करना पड़ रहा है पाकिस्तान को। तो राजनाथ सिंह ये कह रहा था कि अगर पाकिस्तान के भारत के साथ अच्छे ताल्लुकात होते, हकीकत में तो फिर उसको कोई ज़रूरत नहीं थी कि कोई लोन लेता,
لیکن آپ فار دا سیک آف آرگیومنٹ سوچ لیجئے کہ اس کو ضرورت پڑ گئی تو اس کے لیے بھارت سے $7 بلین لینا کوئی بڑی بات نہ ہوتی، کیونکہ اس نے اس بات کا ذکر کیا کہ ہم نے صرف جموں کشمیر کو، میں آپ کو بتا دوں جس میں سے لداخ نکال دیا گیا ہے، اس کے لیے جو امدادی پیکیج کا اعلان کیا ہے بھارت سرکار نے وہ $10.5 بلین ہے، اور اس کے لیے کوئی شرائط نہیں ہے۔ پاکستان کو $7 بلین لینے کے لیے کتنی تکلیف کرنی پڑ رہی ہے۔ اگر اس کے پاکستان کے ہندوستان کے ساتھ اچھے تعلقات ہوتے تو ہم بنا کسی شرائط کے اس کو دے سکتے تھے، لیکن نہیں، ان کو تو غزوہ ہند کرنا ہے۔ 1947 سے جب سے پاکستان بنا ہے اس نے پہلا کام یہ کیا، ہندوستان کے اوپر حملہ کر دیا۔ وہ دن آج کا دن یوں سمجھ لیجئے کہ پاکستان جیسے ہندوستان کے ساتھ حالت جنگ میں ہے۔ اب اگر ایسے حالات رہیں گے اور جس کی وجہ سے انہوں نے اپنی بلوٹیڈ آرمی بنا رکھی ہے، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ کس طرح بھارت کی 140 کروڑ کی آبادی ہے، اس کے لیے 13 لاکھ کی فوج ہے۔ پاکستان کی 22 کروڑ کی آبادی ہے، اس کے لیے 7 لاکھ کی فوج ہے۔ آپ سوچئے اتنی ساری فوج، ان کے تنخواہیں ہوں گی، ان کے پینشن ہوں گے، ان کے دوسرے الاؤنسز ہوں گے، اچھا پھر اتنی ساری فوج کے لیے اتنے ہتھیار بھی رکھنے پڑتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ ہے، میں نے آپ کو یہ بھی سمجھایا تھا کہ کس طرح پاکستان کا جو بجٹ ہے وہ 50% تو ڈیٹ سروسنگ میں چلا جاتا ہے، یعنی جو پرانے قرضے لیے ہیں نا ان کی قسطیں بھرنے میں یا سود بھرنے میں، باقی جو 50 ہے اس میں سے 40 فوج لے جاتی ہے، باقی 10 بچتا ہے پبلک کے لیے، اور ظاہر ہے اس میں کیا ملے گا پبلک کو۔ تو یہ راجناتھ سنگھ نے تو ویسے حقیقت میں ایک قسم کی تصوراتی بات کہہ دی کہ اگر پاکستان کے ہندوستان کے ساتھ اچھے تعلقات ہوتے تو ہمارے لیے کوئی بڑی بات نہیں تھی، ہم اس کو $7 بلین بنا کسی شرط کے دے سکتے تھے، جس طرح ہم نے پہلے کیا ہے۔ یہ ہماری ہسٹری ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں پچھلے 3-4 سال میں بھارت نے سری لنکا کو $3 بلین دیے، بنگلہ دیش کو $4 بلین دیے، دونوں ممالک کو ادھاری پہ پیٹرول ڈیزل دیا ہے، دیتا رہا ہے۔ آج بھی آپ نے ہماری خبریں سنی ہوں گی جس میں ہم نے بتایا تھا کہ کس طرح بھارت کی جو بجلی کی کمپنیاں ہیں جو بجلی بیچتی ہیں بنگلہ دیش کو، 8 مہینے ہو چکے ہیں ان کے بل ادا نہیں ہوئے، $800 ملین تک، یعنی تقریباً $1 بلین تک کی تو ادھاری ایک کمپنی کی ہے، اڈانی پاور کی۔ تو یہ سارے جو رعایتیں ہیں، مراعات اردو میں بولتے ہیں، وہ صرف اس کی وجہ سے ممکن ہو سکا ہے کیونکہ بنگلہ دیش کے بھارت کے ساتھ اچھے تعلقات تھے، اسی لیے بھارت نے اس کو یہ فیسلٹیز دی۔ اسی طرح وہ سری لنکا کو بھی دیتا رہا ہے، اور اسی طرح ہے تو ایک مفروضہ، آپ فرض کر سکتے ہیں کہ اگر پاکستان کے ہندوستان کے ساتھ اچھے تعلقات ہوتے تو پاکستان کے ساتھ بھی اس قسم کے جو سودے کیے جا سکتے تھے، انہیں سستے میں پیٹرول، بجلی، سبزیاں، گوشت دیا جا سکتا تھا اور ادھاری بھی دی جا سکتی تھی۔ لیکن یہ الگ بات ہے کہ اس کے لیے نیت کا اچھا ہونا ضروری ہے۔ اگر پاکستان کی نیت میں غزوہ ہند ہے تو ان کو تو ہندوستان کے اوپر حملہ کرنا ہے، جنگ کرنی ہے، تو پھر اس قسم کے مفروضوں کا بھی کوئی جگہ نہیں رہتی، کوئی ضرورت نہیں سوچنے کی۔ لیکن کہنے کو تو راجناتھ سنگھ نے کہہ لیا، اور آپ بھی سوچ لیجئے اپنے دماغ کے کسی کونے میں کہ اگر پاکستان
ایسا نہ ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا۔ ان الفاظ کے ساتھ آج کا پروگرام ختم کرنے کی آپ سے اجازت چاہتا ہوں، لیکن ودائی لینے سے پہلے ایک مرتبہ پھر آپ سے میری درخواست ہے کہ جس کسی صاحب یا صاحبہ نے اب تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، حضرائے کرم اس کو جلد سے جلد سبسکرائب کریں، پروگرام کو لائک کریں، شیئر کریں اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں۔ بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔